حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مشہور ترین آپ نے سنی ہوگی، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت مشکات جلد نمبر 2 صفحہ 554 مناقب الصحابہ میں موجود ہے۔ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں، اصحابی کا نجوم فبیئہم اقتدیتم اہتدیتم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، جس کی پیروی کرو گے ہدایت پاؤ گے۔ حضور پاک کی ایک اور حدیث بھی آپ نے سنی ہوگی مسند بیکی کے حوالے سے کہ مثل اہل بیتی کسفینۃ نوح من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا ہلک، اہل بیت کی مثال جو میری اہل بیت ہیں ان کی مثال کشتی نوح کی طرح ہے، جو بیٹھ گیا تو کامیاب، جو نہ بیٹھا تو ہلاک۔ میں اس حدیث پاک کو اور پہلی حدیث پاک کو ملا کے پیش کرتا ہوں کہ اس بات کا مطلب کیا ہے۔ الجامع لاخلاق الراوی و آداب السامع کے اندر امام احمد ابن حنبل المتوفی 241 ہجری رحمت اللہ علیہ کا ایک قول موجود ہے، وہ فرماتے ہیں، جب کسی حدیث کی تشریح کرنے لگو، جب کسی حدیث سے مسئلہ نکالنے لگو، جب کسی حدیث سے کوئی بات ثابت کرنے لگو، پیغمبر کے فرمان سے استدلال کرنے لگو، حدیث سے دلیل پکڑنے لگو، تو ایک کام کر لیا کرو۔ وہ کام کیا ہے؟ فرماتے ہیں، الحدیث اذا لم تجمع ترکہ لم تفہم والحدیث یفسر بعضہ بعضا، کبھی حدیث کو یک طرفہ بیان نہ کرنا، بلکہ حدیث کے دونوں پہلو، حدیث کی ساری سنیں دیکھنا، پھر جا کر مسئلہ حل ہوگا، ورنہ ایک حدیث دیکھ کے اس مضمون کی دوسری حدیث سے چھوڑنے پہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ جب حدیث پاک سے مسئلے کا حل نکالیں گے تو مکمل حدیثیں اس مضمون کی جمع کریں گے۔ آؤ صحابہ کی عظمت، یاران نبوت کی منقبت پر میں اس مضمون کی حدیثوں کو جمع کر رہا ہوں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، میری اہل بیت کشتی نوح ہے، میرے صحابہ ستارے ہیں۔ میں ایک بات پوچھتا ہوں، حضور نے صحابہ کو ستارہ فرمایا، ستارے کا کام کیا ہے؟ آپ کہیں گے روشنی دینا، روشنی تو چاند سے بھی ملتی ہے۔ ستارے کا کام رہنمائی کرنا، رہنمائی روشنی سے مشتق ہے، وہ چاند سے ملتی ہے، لیکن صرف ستارے کا کام کیا ہے؟ جہاں چاند اپنا کام پورا کر لے روشنی دے کر، پھر ستارہ روشنی تو نہیں دیتا۔ ستاروں کی جھرمٹ والی رات میں کوئی چاند جتنی روشنی تو نہیں ملتی۔ یہ کیوں کہا؟ نمبر دو، اہل بیت کو کشتی کیوں کہا؟ پیدل چلنے کی بستی کیوں نہیں کہا؟ اہل بیت کو ایک گاؤں کیوں نہیں کہا؟ ایک دین کی مسجد کیوں نہیں کہا؟ کشتی کیوں کہا ہے؟ اور حیرانگی کہ مکہ اور مدینہ میں دریا بھی نہیں بہتا، یہاں کشتی چلے گی کیسے؟ تو حدیث پاک جو رسول اللہ کی ہوتی ہے، وہ حدیث ہوتی ہے جو اللہ رسول اللہ کے دل میں ڈالتے ہیں۔ یہ میں نہیں کہتا، اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ جیسے ہم نے قرآن اتارا ہے ویسے ہی ہم نے حدیث اتاری ہے۔ سورۃ نمبر 4 سورۃ نساء آیت نمبر 113، وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اے میرے پیارے پیغمبر، اللہ نے آپ پہ دو چیزیں اتاری، ایک قرآن ایک حدیث۔ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، قرآن اور حدیث کے علوم سے پہلے آپ نہیں جان رہے تھے، لیکن اللہ نے آپ کو قرآن اور حدیث اتار کے وہ علوم پڑھا دیے ہیں جو پہلے معلوم نہیں تھے۔ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، یہ آپ پر اللہ کا بہت بڑا فضل ہے۔ تو آؤ ذرا، وہ کون سے علوم ہیں جو حضور اس بات میں اشارہ کر رہے ہیں؟ میں ان علوم کو تھوڑا نکال رہا ہوں، توجہ۔ اہل بیت کی مثال کشتی، صحابہ کی مثال ستارہ۔ جب ہم کشتی والوں کے پاس گئے کہ اے کشتی بانو، اے ملاحو، اے کشتی چلانے والوں بتاؤ، تم کشتی چلاتے ہو، اس پر ہم نے ہیڈ لائٹ لگی ہوئی نہیں دیکھی، اس پر ہم نے انڈیکیٹر لگے ہوئے نہیں دیکھے، آپ کی کشتی رات کو کیسے چلتی ہے؟ تو دنیا جہان کا ملاح، کشتی چلانے والا،
وہ مذہب اسلام مانے یا مذہب اسلام انکار کرے، وہ بات دین کی تسلیم کرے یا دین کا منکر ہو، لیکن کشتی چلانے کا اصول ایک ہی ہے، وہ کشتی سے لے کر جہاز تک۔ وہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں جب ہم رات کو دریا یا سمندر میں اپنی کشتی، اپنی لانچ کو، اپنی جہاز بحری کو دوڑاتے ہیں، تو پھر ہمارے سامنے سڑک نہیں ہوتی، پول نہیں ہوتی، ہمارے سامنے یوں اشارہ نہیں ہے کہ آگے ہاسپٹل ہے لہذا ہارن نہ بجائیں، آگے پل ہے لہذا کراسنگ نہ کریں، آگے روڈ خراب ہے یا روڈ ٹھیک ہے، یہ نہیں ہوتا۔ ہمارے سامنے ایک چیز ہوتی ہے کہ اگر تم نے فلاں ملک پہنچنا ہے تو اس ستارے کو اپنے دائیں رکھو، اس ستارے کو بائیں رکھو، تمہاری کشتی فلاں ملک پہنچے گی۔ اگر تم چاہتے ہو ہم فلاں علاقے پر اپنے جہاز کو لنگر انداز کریں تو تم فلاں ستارے کو اپنی پیٹ کے پیچھے، فلاں ستارے کو اپنی دائیں طرف، فلاں کو بائیں رکھ کے یوں چلتے چلو گے تو اس علاقے میں جا کر پہنچ جاؤ گے۔ تو ستارے سے رہنمائی کشتی والا لیتا ہے۔ تو اس حدیث سے سمجھ آیا کہ ستاروں نے رہنمائی کرنی ہے۔ جب کشتی کی بات آئے تو ایک بندہ تیراک کیوں نہ ہو، سوئمر کیوں نہ ہو، وہ کتنی ہی اپنے اوپر وہ کیا کہتے لائف جیکٹس پہن لے، لیکن وہ کب تک تیرے گا؟ ایک گھنٹہ، دو گھنٹے، ایک دن، دو دن، زیادہ نہیں تیر سکتا، کیونکہ تیرنے والے کے ہاں اسٹے نہیں ہے، رکنا نہیں ہے، وہ برابر تیرتا ہے، اس کے ہاں سستانہ اور آرام کرنا نہیں ہے۔ تو پتہ چلا اسی لیے کشتی کی ضرورت ہے، ویسے نہیں چل سکتے دریا میں۔ جو کشتی کو استعمال نہ کرے یہ چل ہی نہیں سکتا۔ آؤ ذرا یہ دو حدیثیں ملا کر حضور پاک کے فرمان کو دیکھتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے صحابہ کو ستارے، اہل بیت کو کشتی فرمایا، خلاصہ کیا نکلا؟ اہل بیت کے ساتھ رہو، روشنی کی ترتیب ہدایت اور رہنمائی کی شکل میں صحابہ سے لوگے تو ہدایت پاؤ۔ پتہ چلا تنہا کوئی کشتی پہ بیٹھے، ستاروں سے آنکھیں بند کرے کشتی پیار نہیں لگتی، اور کوئی صرف ستارے کو دیکھے کشتی کو چھوڑے وہ پار نہیں لگتا۔ یہ تب لگے گا جب یاری دونوں سے رکھیں گے۔ سبحان اللہ۔